इसी हफ्ता में, तो वो जिस वक्त नहस तरीन हो जाएगा और उस दर्जा से गुजरेगा जो कि उसका हबूती दर्जा है। तो इस वक्त में आप पर जादू के असरात हो सकते हैं, लड़ाई झगड़ा ज़्यादा हो सकता है और आपका गुस्सा बहुत ज़्यादा हो सकता है। अब वो आपके बिगड़े हुए मामलात को मज़ीद बिगाड़ देगी, क्योंकि पहले भी आपके मामलात कुछ बिगड़े हुए थे, अब और ज़्यादा उनको तक़वियत देगी, उनकी क़ुव्वत में और ज़्यादा इजाफ़ा कर देगी। वो मामलात आपके बिल्कुल बिगड़ जाएंगे। आपके शुरू के अयाम तो बेहतर हो सकते हैं, लेकिन इस हफ़्ते के आखिरी अयाम वो आपके लिए परेशान कुन साबित हो सकते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद बिअदद अल मुज़म्मिल वल खसाइस। नाज़रीन TRTV अस्सलामु अलैकुम। बुर्ज हमल और आपके बुर्ज का हाकिम सैयारा मरीख़ है, और एरीज़ वालों के लिए इस हफ़्ते में क्या क्या उम्मीदें हैं और क्या इम्कानात हैं, क्या मामलात हैं, तो हम आपका एक चार्ट बनाते हैं ज़ायचे का, और इसमें ज़ायचे में हम देखते हैं कि आपके सितारे किस पोजीशन में, किस जगह पर हैं। तो हम आपको ये बता दें कि आपके बुर्ज का हाकिम सैयारा मरीख़ वो अपने हबूती बुर्ज में, हबूत यानी कि वो अब ज़वाल की कंडीशन में है, और 27 से 29 अक्टूबर यानी इसी हफ़्ता में, तो वो जिस वक्त नहस तरीन हो जाएगा और उस दर्जा से गुजरेगा जो कि उसका हबूती दर्जा है। तो इस वक्त में आप पर जादू के असरात हो सकते हैं, लड़ाई झगड़ा ज़्यादा हो सकता है और आपका गुस्सा बहुत ज़्यादा हो सकता है। तो इन दिनों में आपने अपने गुस्से को बहुत ज़्यादा कंट्रोल करना है, लड़ाई झगड़े को कंट्रोल करना है, किसी से ज़्यादा बात न करें और कोशिश करें कि आप खामोशी से ये वक्त गुजारें, चूँकि ये एक नहस वक्त आपके लिए शुरू हो चुका है। जब ये नहस वक्त होगा तो ज़ाहिर सी बात है कि बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो कि आपकी दुरुस्त चलती होंगी, तो वो वापस होना शुरू हो जाएंगी और वो बुरी कंडीशन में चली जाएंगी। ये हफ़्ता इशारा दे रहा है कि आपने किसी से ज़्यादा बहस मुबाहिसा नहीं करना है, और दौरान सफ़र आपने एहतियात करनी है। ड्राइविंग कर रहे हैं तो बहुत मोहतात रहकर ड्राइविंग करें, खुदा न खास्ता कोई हादसे का अंदेशा है। आपके अच्छे मामलात, चलते हुए मामलात, वो भी किसी जगह पर रुक सकते हैं। गफलत नुकसान दे सकती है आपको कहीं पर भी, किसी भी मामला में, और पुरानी आपके कानूनी जो फ़ैसले हैं, पंचायती फ़ैसले हैं और इसी तरीके से अदालत से मुतालिक मामलात हैं, तो वो भी आपकी फ़ेवर में कहीं पर भी हमें जाते हुए नज़र नहीं आ रहे हैं। तो आप इस हफ़्ता में बड़े खामोशी के साथ नहायत अच्छे तरीके से ये हफ़्ता गुजारने की कोशिश करें कि किसी से लड़ाई झगड़ा, बहस मुबाहिसा कुछ ऐसा ना करें तो ज़्यादा बेहतर है। इन दिनों में आप रूबी नहीं पहन सकते, सुर्ख अकीक नहीं पहन सकते हैं, सुर्ख रंग का कोई नगीना आप ना पहने तो ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि अगर आपने वो नगीना कुछ ऐसा पहना तो आपको वो नुकसान दे सकता है, आपके टेंशन डिप्रेशन में इजाफ़ा कर सकता है। हाँ, ये हमने पहले भी बताया था कि ऐसे अफराद जिनका ताल्लुक़ सैयारा मरीख़ से है तो वो लोहे शर्फ़ मरीख़ अपने पास ज़रूर बनवा कर रखें। अब वो अफराद जिन्होंने हमसे लोहे शर्फ़ मरीख़ हासिल की हुई है, वो तो ये जो मुमकिन ख़दशात हमने बताए हैं इससे बच पाएंगे और इसके असरात 90% ज़ाइल हो जाएंगे। लेकिन वो अफराद जिनके पास लोहे शर्फ़ मरीख़ नहीं है, चूँकि ये स्टार अप डाउन पोजीशन में आता है, अभी इसका डाउनफॉल शुरू हुआ है और ये बहुत बुरी पोजीशन से, कंडीशन से गुजर रहा है, तो आपको लोहे शर्फ़ मरीख़ बनवाना वो इंतहाई ज़रूरी है। कुछ ऐसे दोस्त अहबाब भी हैं जिन्होंने की तस्बीह हमसे ली हुई है और वो अकीक सुर्ख की ली हुई है और ख़ास विर्द की ली हुई है, तो वो भी इस परेशानी मुसीबत से बच पाएंगे। और अगर आप ये मंगवाना चाहते हैं तो आप हमारे दिए गए फ़ोन नंबर पर रब्ता करें, तो आपको ये लोह या तस्वीर जो भी आप कहेंगे वो आपको भेज दी जाएगी। तो ये था बुर्ज हमल के लिए ये हफ़्ता कैसा रहेगा, जो कि अक्टूबर का हमारा आखिरी हफ़्ता है और 22 से 31 अक्टूबर के दरमियान। बुर्ज सौर टॉरस और आपके बुर्ज का हाकिम सैयारा जो कि सारे कंट्रोल करता है तो वो है वीनस, और जिसे कि हुस्न की देवी भी कहा जाता है, और ये ख़वातीन से मुतालिक और नासवानियत से भरपूर ये सैयारा है। और ऐसे लोग इंतहाई खुश शक्ल और ख़ूबसूरत होते हैं जिनका ताल्लुक़ टॉरस से है, यानी कि बुर्ज सौर से है। अब आपके बुर्ज के हमने सैयारे को देखा कि वो इस हफ़्ता में किस पोजीशन में है, तो देखा गया कि इस हफ़्ता में वो किसी अच्छी पोजीशन में नहीं है,
چونکہ وہی اپنے دوست سیارہ ہے اس کا، اور جو کہ سیٹرن ہے، اور اس سے ایک ایسا اینگل بنا رہا ہے جہاں سے نیگیٹو انرجی آئے گی اور آپ کی جانب اب وہ آپ کے بگڑے ہوئے معاملات کو مزید بگاڑ دے گی، چونکہ پہلے بھی آپ کے معاملات کچھ بگڑے ہوئے تھے، اب اور زیادہ ان کو تقویت دے گی، ان کی قوت میں اور زیادہ اضافہ کر دے گی، وہ معاملات آپ کے بالکل بگڑ جائیں گے، اور مرد و خواتین حضرات دونوں ہی اس میں شریک ہیں۔ لہذا آپ ان دنوں میں کسی بزرگ کی خدمت میں حاضر ہوں، اور خاتون ہوں بزرگ تو ان سے اپنے لیے دعا ضرور کروائیں، یا اگر آپ کے والدہ ہیں تو ان سے بھی آپ خصوصی اپنے لیے دعا کروائیں، ان کی خدمت میں جائیں، ان کی خدمت کریں اور کچھ تحائف دیں، اور پھر ان سے آپ دعا کی عرض کریں، تو ان کے اٹھے ہوئے ہاتھ آپ کی اس قسمت کو پلٹ سکتے ہیں۔ اب ہم آتے ہیں آپ کے صدقے کی جانب۔ تو صدقہ آپ نے 2 دینا ہے، اور ایک ہے آپ کا صدقہ جمعہ کے دن کا۔ جمعہ کے دن میں آپ نے سوجی، شکر اور آٹا یہ مکس کرنا ہے، اور یہ صدقہ آپ نے کیڑے مکوڑوں کو ڈال دینا ہے کسی خالی جگہ پر۔ اب دوسرا صدقہ جو آپ کا بنے گا تو وہ بنے گا آپ کا ظہر کا، سیٹرن کا صدقہ، اور وہ بنے گا ہفتے کے روز کا، رات کے وقت میں 8:30 سے 9 بجے کے درمیان میں۔ تو آپ سیاہ اناج، بلیک قسم کے جو اناج ہیں، جس میں کہ کلونجی ہے اور سیاہ تل ہے اور لونگ ہے، کالی مرچ ہے، یہ آپ اپنے ہاتھ پر مل کر اور کہیں پر ڈال دیا کریں۔ تو یہ آپ کے 2 صدقے بن رہے ہیں، اور یہ آپ دیں تو انشاءاللہ تعالی جو ہم نے بتائے ہیں خدشات اور پریشانی ہے تو ان سے آپ بالکل نکل آئیں گے۔ اور خواتین اور مرد حضرات سے یہ ہے گزارش کہ ان دنوں میں آپ ڈارک کلر کا لباس ابھی استعمال نہ کریں، تو آپ انشاءاللہ کسی بھی پریشانی اور مصیبت اور حادثہ سے بھی بچ پائیں گے۔ اور آپ مریخ کا صدقہ بھی دے دیں تو وہ اور زیادہ بہتر ہے، چونکہ آپ کے برج کا ایک اور ستارہ ہے، اور وہ ہے مارس یعنی مریخ، اور وہ بھی حبوطی درجات سے گزر رہا ہے۔ اس کا صدقہ منگل کے دن کا بنے گا، جو کہ گوشت کا صدقہ ہے، اور رات کو 8:30 سے اور 9 کے درمیان میں گوشت دے دیں اپنے ہاتھ سے کہیں پر بھی، یا پھینک دیں گے یا گوشت خور جانور کو دے دیں، تو آپ اس کی نحوستوں سے بھی بچ پائیں گے۔ برج جوزہ جسے جمنئی کہا جاتا ہے، اور آپ کے برج کا جو حاکم سیارہ ہے وہ عطارد ہے۔ سیارہ عطارد ان دنوں میں آپ کے چارٹ میں کہاں پر کس پوزیشن میں ہے، تو ہم دیکھتے ہیں کہ سیارہ عطارد ان دنوں میں برج عقرب میں ہے، اور یہ برج اس کے لیے اوجی برج ہے، یعنی کہ اس کو یہاں پر تقویت دیتا ہے، اس کے معاملات کو بہتری کی طرف لے آتا ہے۔ اور جب یہ یہاں پر ہوگا تو اسے اوج کا درجہ ہوگا، اور جو کہ حاصل ہوا، اور اب یہ اپنے اچھے درجات پہ ہے۔ یہ 3 نومبر تک اس برج میں رہے گا، اور پھر 3 نومبر کے بعد یہ اگلے برج میں چلا جائے گا جسے سیجیٹیریس کہا جاتا ہے، برج قوس میں۔ تو یہاں پر بھی یہ آپ کو کچھ فائدے دے گا۔ اور اسی طریقے سے آپ کے برج میں سیارہ مشتری کا قیام ہے، اور سیارہ مشتری جب یہاں پر ہے تو یہ رجت پذیر ہے، لیکن آپ کو عزت، مال، دولت سب کچھ یہ بھی دے رہا ہے۔ لہٰذا آپ کے برج میں جو ستارے ہیں وہ اچھی پوزیشن میں ہیں۔ سیارہ عطارد کی تربی ہے اور سیارہ زحل کے ساتھ، تو یہ کچھ اچھے اشارے نہیں ہیں، یعنی کہ یہ ہفتہ آپ کا ملے جلے اثرات ظاہر کر رہا ہے۔ پھر دوسری جانب سیارہ مریخ بھی حبوطی درجات سے گزر رہا ہے، تو کچھ تو سیارے آپ کے بہتر پوزیشن میں ہیں، اور کچھ سیارے انتہائی ناقص پوزیشن میں ہیں۔ یعنی جو بہتر پوزیشن میں ہیں وہ تو آپ کے اپنے برج کا حاکم سیارہ ہے، اور وہ عطارد ہے، وہ اوجی درجات سے گزرے گا۔ جب وہ اوجی درجات سے گزرے گا تو آپ کو بہت سارے فائدے دے دے گا، لیکن اس کے علاوہ سیارہ مریخ ہے وہ حبوط میں ہے، یہ آپ کو نقصان دے گا۔ پھر وہ زحل کے ساتھ آپ کے درجہ تربی ہے، یہ آپ کو نقصان دے گا۔ آپ کے شروع کے ایام تو بہتر ہو سکتے ہیں، لیکن اس ہفتے کے آخری ایام وہ آپ کے لیے پریشان کن ثابت ہو سکتے ہیں۔ تو آپ کو چاہیے کہ اپنے برج سے متعلق صدقہ ضرور دیں، اور مکس دانہ دیں آپ، جو کہ عام طور پر مل جاتا ہے کریانہ اسٹور سے، اور وہ آپ پرندوں کو ڈالیں اور اچھال کر ڈالیں، ایسے کہ ہوا میں اچھلیں وہ، اور پھر ڈالیں، اور پھر اللہ سے اپنے لیے دعا بھی کریں۔ اور آپ کا جو اس میں الہی ہے، یا اللہ ہو، استغفر اللہ، یا اللہ ہو، یا کافی ہو، یا شافی ہو، یہ آپ کا اس ہفتے کا اس میں الہی بنتا ہے، جو کہ آپ 500 بار ورد کریں گے تو اس میں پاک کی برکت سے جو آنے والی پریشانی ہے، جو ہمیں اس وقت آپ کے
ज़ायचे में नज़र आ रही हैं, कुछ टेंशनें, तो उनसे आप बिल्कुल बच पाएंगे और इंशाअल्लाह ताला ऐसे निकल जाएंगे जैसे वो कभी परेशानी हादसा आया ही नहीं था आपके लिए। तो ये था जेमिनी के लिए कि ये हफ़्ता कैसा रहेगा, जो कि 22 से 31 अक्टूबर के दरमियान में है। इसमें हमने आपको इसमें इलाही भी बता दिया, सदका भी बता दिया और ख़दशात भी बता दिए कि मिला जुला ये आपका हफ़्ता जा सकता है। बुर्ज सरतान यानी कि कैंसर और आपके बुर्ज का हाकिम सैयारा कमर है। अब ये सैयारा कभी अच्छी और कभी डाउन पोजीशन में आता है, लेकिन इस हफ्ते में आपके लिए अहम तरीन तो ये है कि आपके बुर्ज में सैयारा मरीख का क़याम है और सैयारा मरीख जब आता है तो आपके चलते हुए मामलात को बिगाड़ देता है और जब वो बिगाड़ेगा तो जाहिर सी बात है कि टेंशन डिप्रेशन में इजाफा होगा। कुछ ऐसे कैंसेरियन हैं यानी कि सरतानी अफराद हैं कि जिनको बुखार का मसला पैदा हो सकता है, जिनको ज़्यादा डिप्रेशन टेंशन हो सकता है, उनकी तबीयत में चिड़चिड़ापन आ सकता है और 27 से 29 अक्टूबर के दरमियान में ये आपके बुर्ज में यानी सैयारा मरीख जिस वक्त गुजरेगा अपने हबूती दर्जात से, तो यहाँ पर ये कुछ टेंशनें छोड़ देगा। यानी कि वो एक ऐसे दर्जे से गुजरेगा कि जब उसे हबूत होगा और वो एक नाकिस तरीन पोजीशन है, यानी कि ऐसी नेगेटिव एनर्जी आप पर आएगी कि ना चाहते हुए भी आपको बात बात पर गुस्सा आएगा और चिड़चिड़ापन होगा और आपके मामलात भाइयों से भी बिगड़ सकते हैं, आपके वालिदैन से भी मामलात ख़राब हो सकते हैं, दोस्तों से आपके मामलात ख़राब हो सकते हैं और कुछ ऐसे अफराद कैंसेरियन कि जिनका कोई रिश्ता तय पा गया था या मंगनी हो गई थी, तो वहाँ से भी वो मसला टूट सकता है और ख़राब हो सकता है या ख़त्म हो सकता है या टेंशन आ सकती है। तो ये जितने भी आपको बताए हैं तो इनसे बचने के लिए आप सदका दें, अपने घर में फ़िश एक्वेरियम रखें और फिर उसमें जो मछलियाँ आप पालें तो उनको खुराक लाजमी दें। और इस हफ्ते में फिर जाहिर सी बात है कि सैयारा ज़ोहरा को भी देखा जाएगा जो कि नज़र तरबी कायम कर रहा है सैयारा ज़ुहल के साथ, और जब ये वहाँ पर होगा वो भी नेगेटिव एनर्जी आपकी तरफ आएगी, दूसरा मरीख की भी नेगेटिव एनर्जी है। तो ये कुछ ऐसे असरात इस हफ्ता में पड़ रहे हैं कि जिसमें आपको मोहतात रहकर ये सारा वक्त गुजारना है और अगर आपने एहतियात ना की तो फिर आप जानते हैं कि जो आपने अब तक मेहनत की जिस सिलसिले में भी वो सब खाक में मिलने के खदशात ज़्यादा हैं। आपको ये हफ़्ता बहुत मोहतात रहकर गुजारना है और टेंशन डिप्रेशन से आप बाहर निकल सकते हैं उस सूरत में कि जब आप अपने बुर्ज का इसमें इलाही भी पढ़ेंगे। और आपका जो इस हफ़्ते का बनता है इसमें इलाही वो है या हय्यो या कय्यूम, अस्तग़फिरुल्लाह या हय्यो या कय्यूम। ये आप विर्द करेंगे 300 बार। अव्वल आखिर दरूद पाक आप इसमें 5 बार पढ़ेंगे। इसका वक्त है सुबह भी पढ़ सकते हैं और रात में भी पढ़ सकते हैं। तन्हाई में पढ़ते हुए बोलना नहीं है, बातचीत नहीं करनी है, उठकर नहीं जाना है, एक ही नशिस्त में आप बैठकर पढ़ेंगे। तो इसको आप अपना विर्द भी बना सकते हैं हमेशा के लिए। जब आप ऐसा करेंगे तो इंशाल्लाह जो हमने खदशात बताए हैं, सदकात बताई, वो भी आप करें तो खदशात से आप निकल आएंगे इंशाल्लाह। बुर्ज असद यानी कि लियो और आपको के बुर्ज का हाकिम सैयारा वो है शम्स, और शम्स ने इन दिनों में अपना बुर्ज तब्दील किया और वो अब बुर्ज मीज़ान से बुर्ज अकरम में दाखिल हो चुका है। यहाँ पर ये सैयारा कुछ अपनी ताकतें खो देता है और जब ये यहाँ पर आता है तो नेगेटिव एनर्जी देता है और आपके दोस्त अहबाब से ताल्लुकात को बिगाड़ देता है। अब जहाँ दोस्त अहबाब के ताल्लुकात के आए तो आपका जायचा जिस वक्त हमने चार्ट में देखा दूसरे सैयारे, यहाँ पे तो मरीख भी आपका हबूती दर्जात से गुजर रहा है। अब जब वो आपका दोस्त सैयारा इन दर्जात से गुजरेगा तो आप में चिड़चिड़ापन भी ज़्यादा लेकर आ जाएगा, आपके मुखालफिन की तादाद में इजाफा कर देगा, सहर जादू के असरात आप पर ज़्यादा होंगे, हसद और नज़र बद बहुत ज़्यादा आप पर हो जाएगी। आपको वहाँ से बचना चाहिए। अब दूसरा अभी तो ये था, अब तीसरा एक और मसला ये आ गया है कि जो सैयारा ज़ोहरा है और सैयारा ज़ुहल, इन दोनों के भी एक ऐसा एंगल बन रहा है, वहाँ से भी नेगेटिव एनर्जी आएगी। लिहाजा ये तो पूरा हफ्ता आपके लिए कुछ अच्छी खबरें नहीं दे रहे हैं। आप सदकात और उसके बाद विर्द औरात करें और फिर आप इस परेशानी से निकल पाएंगे। लेकिन एक अच्छी खबर आपके लिए ये भी है कि सैयारा अतारुद जो कि आपके बुर्ज का दोस्त है सैयारा यानी मरकरी,
تو وہ اپنے اوجی درجات سے گزرے گا، یعنی کہ شرف کے بعد ایک ایسی پاورفل کنڈیشن ہے کہ جس میں وہ اپنے عروج پر ہوگا، اور جب وہ اپنے عروج پر ہوگا یعنی اوج پر ہوگا، اسے درجہ اوج بولتے ہیں، تو یہ آپ کو پازیٹیو انرجی وہاں سے دے گا۔ اس انرجی کی وجہ سے یہ جو ابھی ہم نے بتایا کہ نیگیٹو انرجی آ رہی ہے، تو اس سے آپ کسی حد تک بچ پائیں گے اور کافی چیزیں آپ کی سنبھل جائیں گی۔ اگر وہ اپنے اوجی درجات پر نہ ہوتا تو پھر مسئلہ اور کوئی خراب ہو جاتا۔ اب یہ 3 نومبر تک اس برج میں موجود رہے گا، اور جب یہ یہاں پر ہوگا تو آپ کو فائدے دیتا رہے گا۔ گو کہ برج عقرب آپ کا دشمن برج ہے، لیکن وہاں پر آپ کا دوست سیارہ جب بیٹھے تو اب وہ دشمنوں کو بھی دوست بنا دے گا۔ آپ اپنے فیصلوں پر کاربند رہیں، خواہشات پوری آپ کی ہو سکتی ہیں۔ یہ ہفتہ ذرا ملے جلے رجحانات سے بھرپور رہے گا، جلدی آپ کی مشکلات میں اضافہ کر سکتی ہے۔ جو بھی فیصلہ کرنا ہے آپ نے صبر و تحمل سے کرنا ہے، اور جو آج کا کام ہے وہ آج ہی کر لیں، اس کو کل پر نہ ڈالیں۔ اگر آپ نے آج کا کام کل پر ڈال دیا تو پھر مسائل معاملات آپ کے خراب سے خراب تر ہوتے جائیں گے، اور جو کامیابی آپ کے بالکل نزدیک تھی اب وہ آپ سے دور ہوتی جائے گی، ہٹتی جائے گی۔ ان دنوں میں آپ نگینہ فیروزہ تو پہن سکتے ہیں، لیکن عقیق سرخ یاقوت یعنی روبی وہ ابھی آپ نہ پہنیں تو زیادہ اچھا ہے۔ ان دنوں میں نیلم بھی نہ پہنے تو زیادہ اچھا ہے، یلو ٹوپاس بھی نہ پہنے تو زیادہ اچھا ہے۔ یعنی یہ اسٹون پہننے کے ابھی وقت نہیں ہے، ہاں جب یہ وقت آئے گا اور ہم آپ کو بتا دیں گے تب آپ یہ پہن سکتے ہیں۔ وجہ اس کی یہ ہے کہ ان اسٹون سے ریلیٹ جو سیارے ہیں وہ تمام ہی ابھی گردش میں موجود ہیں، اور جب وہ گردش میں ہوں تو پھر آپ کو بھی وہ گردش میں لے آئیں گے، تو آپ کو اس بارے میں ذرا محتاط رویہ اختیار کرنا چاہیے۔ برج سملہ یعنی ورگو، اور آپ کے برج کا حاکم سیارہ مرکری ہے، اور مرکری ایسا سیارہ ہے جو کہ بڑی تیزی سے اپنا سفر پورا کرتا ہے اور سورج کے ساتھ ساتھ رہتا ہے۔ آپ کے لیے ایک خوش آئند بات یہ ہے کہ آپ کے برج کا حاکم سیارہ اپنی پاور میں ہے، اسٹرینتھ میں ہے اپنی، اور جب اس کی اسٹرینتھ ہوگی تو یہ آپ کے ایسے معاملات جو کہ اب تک بگڑ چکے تھے ان کو تقویت دے گا اور ان کو بہتری کی طرف لے آئے گا۔ 3 نومبر تک آپ کا یہ وقت ہے، اور یعنی کہ آپ کا یہ حاکم سیارہ 3 نومبر تک اپنے اوجی برج میں ہوگا۔ جب برج اوج میں عقرب میں ہوگا یعنی کہ تو یہ آپ کو فائدے دے گا۔ 3 نومبر کے بعد یہ اپنا برج شفٹ کرے گا اور یہاں سے یہ سیجیٹیریس میں جائے گا، تو وہاں پر معاملات کچھ اور ہوں گے، لیکن ابھی آپ اس کی بھرپور قوتوں سے فائدہ لے سکتے ہیں۔ آپ یہ بھی یاد رکھیں کہ سیارہ مریخ کے اثرات بھی آپ پر پڑ رہے ہیں، اور آپ کا دوست برج ہے برج جوزا، وہاں پر بھی سیارہ مشتری موجود ہے، لیکن وہ بھی ریورس پوزیشن میں ہے اور اس کی کنڈیشن بھی اچھی نہیں ہے، وہاں سے بھی ناقص اثرات پڑ رہے ہیں۔ اب دوسرا برج ہے برج سرطان، جو کہ آپ کا دوست ہے برج، وہاں پر سیارہ مریخ حبوط کی کنڈیشن میں ہے اور وہ بھی زوال کی کنڈیشن میں، اس کے بھی نیگیٹو انرجی آپ پر آ رہی ہے۔ اور پھر تیسرا یہ ہے کہ آپ کا ایک اور دوست سیارہ ہے زہرہ، اور وہ سیارہ زحل کے ساتھ ایک ایسے اینگل پر ہے کہ وہ اسے نظر تربی کہا جاتا ہے، وہاں سے بھی نیگیٹو انرجی جا رہی ہے، لیکن آپ کا اپنا ذاتی سیارہ مضبوط ہے تو اب یہ آپ کو فائدے دے رہا ہے، اور وہاں سے جو نیگیٹو انرجی آ رہی ہے اس کی پاور کو، اس کی اسٹرینتھ کو کم سے کم کر رہا ہے۔ لیکن آپ یہ یاد رکھیں کہ آپ ان دنوں میں اپنے برج سے متعلق جو آپ کا لکی اسٹون ہے وہ ہے فیروزہ، وہ تو پہن سکتے ہیں، لیکن ان دنوں میں آپ یلو ٹوپاس نہیں پہن سکتے، پخراج یعنی کہ نیلم نہیں پہن سکتے، اور اس کے علاوہ آپ اوپل نہیں پہن سکتے۔ یہ 3 تو اسٹون ایسے ہیں کہ وہ یہ نہیں پہن سکتے، کیونکہ ان کے متعلق جو سیارگان ہیں تو وہ خود ناقص ہو چکے ہیں، تو آپ کو کیسے فائدہ دیں گے؟ ہاں جب یہ پہننے ہوں گے آپ ہم سے مشورہ کر سکتے ہیں، ہمارے دیے گئے واٹس ایپ نمبر پر آپ رابطہ کریں، ہم آپ کو اس بارے میں گائیڈ لائن دے دیں گے کہ کب یہ پہننے اور کب تک نہیں پہننے ہیں۔ تو اور اس کے بعد ہم آپ سے یہ بتائیں گے کہ چونکہ آپ کے برج کا حاکم سیارہ عطارد ہے، مرکری ہے، تو آپ کے پاس لوہے شرف عطارد کا ہونا ضروری ہے۔ جب یہ لو آپ رکھیں گے، جیسے کہ یہ سیارے جن کا ہم نے ذکر کیا ہے، سیارہ زحل اچھی پوزیشن میں نہیں ہے، مریخ اچھی پوزیشن میں نہیں ہے، مشتری اچھی پوزیشن میں نہیں ہے، نہیں سیٹرن، مارس، جوپیٹر اچھی کنڈیشن میں نہیں ہے،
तो अब जिनके पास इन सैयारों की अलवाह मौजूद हैं वो तो बड़े अच्छे तरीके से ये वक्त क्रॉस कर जाएंगे, लेकिन जिनके पास अलवाह मौजूद है वो अच्छे कंडीशन में क्रॉस कर जाएंगे। जिनके पास नहीं है तो उनको ये इन परेशानियों का, मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा। चाहिए कि आप ये अलवाह अपने पास रखें, और अगर नहीं है तो आप हदियतन ये अलवाह हमसे बनवा सकते हैं। बुर्ज मीज़ान लिब्रा, और आपके हमने चार्ट बनाया इस हफ्ते का, जो कि अक्टूबर का आखिरी हफ्ता है और 22 से 31 अक्टूबर 2024 का है। इसमें हमने स्टार्स की पोजीशन देखी कि किस तरह से कहाँ पर कौन से स्टार मौजूद हैं। तो यहाँ पर हमें पता चला कि जो आपके बुर्ज को कंट्रोल कर रहा है और वो सैयारा वीनस है, जो कि सैटर्न के साथ एक ऐसे एंगल पर नेगेटिव एनर्जी दे रहा है कि जब आपके बने हुए काम बिगड़ सकते हैं। अब जब वो आपके बने हुए काम बिगड़ जाएंगे तो उनमें किस किस्म के काम हैं कि अगर आप गैर शादीशुदा हैं और आपकी मंगनी हो चुकी है या बातचीत हो चुकी है तो वहाँ से मामलात ख़राब होंगे। अगर किसी से आपकी दोस्ती है तो वहाँ पर लड़ाई झगड़े का अंदेशा ज़्यादा है। आप पर जादू सहर बहुत जल्दी हो सकता है, नज़र बद हसद बहुत जल्दी लग सकता है इस हफ्ता में। ये हफ्ता आपके लिए किसी भी तरीके से अच्छा नहीं है। वजह उसकी ये है कि एक तो 2 सितारे, ये कंडीशन ख़राब है। अब तीसरा सोने पर सुहागा ये हुआ कि सैयारा मरीख वो भी अपने हबूती दर्जात से गुजर रहा है। जब वो वहाँ पर होगा तो अब ये भी आपके मामलात को ख़राब करेगा। आपको चाहिए कि अभी बिल्कुल सब्र व तहम्मुल से काम लें। कोई अपनी एक्टिविटी जितनी भी है फिर वक्त उन्हें क्लोज़ कर दें, और ख़ास तौर से 26 से 30 अक्टूबर के दरमियान में जब ये कंडीशन बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाएगी तो आपको तो बिल्कुल ही साइलेंस होकर बैठ जाना चाहिए। 22 अक्टूबर से और 24 और 25 अक्टूबर तक तो मामलात कदरे बेहतर हैं। हम बहुत बेहतर नहीं कहते, लेकिन कदरे बेहतर हैं। अब इसके बाद मामलात आपके ख़राब होना शुरू हो गए हैं। अगर आप बैरून मुल्क सफ़र करना चाहते हैं तो, और उसके लिए कोई डॉक्यूमेंटेशन तैयार कर रहे हैं, तो वो फिर वक्त रोक दें। अगर आपका इन दिनों में मंगनी का, निकाह का कोई इरादा है तो वो भी फिर वक्त रोक दें, चूँकि आपके तो स्टार ही अच्छे नहीं मौजूद हैं। और फिर उसके बाद आप इनको बेहतरी के लिए क्या करेंगे कि आपने अपने स्टार्स की बेहतरी के लिए, और जो नेगेटिव एनर्जी आ रही है तो उसको ख़त्म करने के लिए या उसके असरात से बचने के लिए सदका देंगे। और सदक़े में आप ये करेंगे कि आपने आटे की गोलियाँ बना लेनी है। एक 1.25 पाव आटा लेंगे और चने के बराबर गोली बनाएंगे, और हर गोली पर आप दरूद पाक का विर्द करेंगे। अब वो जितनी भी गोलियाँ बन जाएंगी तो आप उनको बहते हुए पानी में डाल देंगे। अब बहुत से ऐसे दोस्त अहबाब हैं जो कहते हैं कि ऐसा तो नहीं है, तो आप उनको छत पर भी रख सकते हैं ताकि परिंदे उन्हें खा जाएं। तो ये 2 तरीके हैं। तो इसकी बरकत से जो आने वाली परेशानी, मुसीबत, हादसा है वो उससे आप टल जाएंगे। और अब है इसमें इलाही। तो इसमें इलाही आपका कौन सा है? अस्तग़फिरुल्लाह, या अल्लाह, या गफ़्फ़ारो, या गय्यासो, ये आपका इसमें इलाही है। और ये इसमें इलाही आप 500 बार विर्द करेंगे। अव्वल आखिर दुरूद शरीफ इसमें 5 बार विर्द करेंगे, और सुबह भी और शाम को भी करें तो इसकी क़ुव्वत दुगनी हो जाएगी, और आने वाले किसी भी परेशानी, मुसीबत, हादसा से आप बच पाएंगे। बुर्ज अक़रब स्कॉर्पियो, और ये हम आपको बता रहे हैं कि 22 से 31 अक्टूबर 2024 का कि स्कॉर्पियो का हमने जायचा बनाया, और इसमें चार्ट में हमें पता चला कि आपके सितारे कौन से किस वक्त कहाँ पर मौजूद हैं। तो सबसे पहले हमारी नज़र पड़ी है आपके बुर्ज में मौजूद सैयारा अतारुद पर, जो कि इल्म का, हिकमत का, दानाई का सैयारा कहा जाता है। और उस सैयारे को आपके बुर्ज में औज की क़ुव्वत हासिल है। जब ये औज की क़ुव्वत में हो तो आपको बहुत से फ़ायदे दे जाता है। और 3 नवंबर तक ये आपके बुर्ज में मुकीम है। इसका क़याम 3 नवंबर तक आपके बुर्ज में है। जब ये यहाँ पर है तो पंचायती फ़ैसले आपके हक़ में हैं, और इसी तरीके से आपको बहुत से फ़ायदे दे रहा है, और ये मुसलसल देता रहेगा। लेकिन इस हफ़्ते में एक अच्छी ख़बर जो नहीं है आपके लिए, वो ये है कि इस हफ़्ते के दरमियान में, यानी कि 27 अक्टूबर को आपके बुर्ज का जो हाकिम सैयारा है, यानी कि मार्स है, और वो दर्जा हबूत से गुज़रेगा और बुर्ज सरतान में मौजूद होगा। जब वो उस दर्जे से गुज़रेगा वहाँ से नेगेटिव एनर्जी आपको देगा, और आपके सैयारे
کی پوزیشن اور کمزور ہو جائے گی، طبیعت میں چڑچڑاپن ہو سکتا ہے، آپ کو معدے کی تکلیف ہو سکتی ہے، ڈپریشن، ٹینشن، آپ کی کڈنی کا مسائل پیدا ہو سکتے ہیں، خون کے مسائل پیدا ہو سکتے ہیں، چوٹ، حادثہ آپ کے ساتھ آ سکتا ہے خدا نہ خواستہ۔ یہ تمام کچھ ہوتا ہے مارس کی نیگیٹو انرجی کی وجہ سے۔ اب وہ چونکہ آپ اس کی انرجی بڑی جلدی آبزرو کرتے ہیں اور اسی طریقے سے اس کی پازیٹیو انرجی بھی آپ آبزرو کرتے ہیں، اب وہ جب اپنے منفی جگہ پر ہے اور وہاں سے کوئی منفی قوتیں دے رہا ہے یعنی نیگیٹو انرجی دے رہا ہے، تو یہاں آپ کے لیے پریشان کن بات ہے۔ لیکن آپ کے برج میں سیارہ عطارد کو شرف بھی حاصل ہو رہا ہے، تو یہ آپ کی فیور میں کچھ باتیں جا رہی ہیں۔ اب دوسرے ہم نے سیاروں کو دیکھا تو وہاں پر سیارہ عطارد بھی سیارہ زحل کے ساتھ نیگیٹو انرجی دے رہا ہے، اور یہ جب یہاں پر نیگیٹو انرجی دے رہا ہے تو آپ کے معاملات کو بھی خراب کر رہا ہے، یعنی کہ اس زواجی زندگی آپ کی متاثر ہو سکتی ہے، آپ کو بڑے نرم رویے کے ساتھ یہ ایام گزارنے ہوں گے، اور خاص طور سے 27 سے 29 اکتوبر یعنی کہ اوورحال بالکل اس ہفتے کا اینڈ یا اس ماہ کا اینڈ کہہ لیں تو بالکل آپ کو بڑے خاموشی کے ساتھ یہ وقت گزارنا ہوگا۔ وجہ اس کی یہی ہے کہ جو ہم نے ابھی آپ سے ذکر کیا کہ ایک تو آپ کا اپنا اسٹار مارس جو ہے وہ کنڈیشن اچھی میں نہیں ہے، پھر دوسرا یہ ہے کہ زحل اچھا نہیں ہے، پھر آپ کا زہرہ اچھا نہیں ہے، یہ اسٹار آپ کے اچھی پوزیشن میں نہیں ہے، تو آپ کو چاہیے کہ بڑی خاموشی سے وقت گزاریں۔ اب صدقے کا آپ اہتمام ضرور کریں، صدقہ آپ ضرور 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 دیں اس ہفتے میں، اور گوشت کا صدقہ دیں۔ اگر ڈیلی دے سکتے ہیں تو بہت اچھی بات ہے، ورنہ آپ کم سے کم ایک مرغا سرخ رنگ کا اپنے ہاتھ سے ذبح کریں، یا آپ کسی سے کروا سکتے ہیں، خواتین اور مرد دونوں حضرات ہی کر سکتے ہیں، اور وہ مرغا ذبح کرنے کے بعد آپ کہیں پھینک سکتے ہیں۔ دن اس کا منگل کا ہے، یا 27، 28، 29 کو بھی آپ یہ کر سکتے ہیں جب حبوط مریخ ہو، تو اس کی نیگیٹو انرجی آپ پر سے ضائع ہو جائے گی، ختم ہو جائے گی۔ آپ کو چاہیے کہ لوہے شرف مریخ بھی بنوا کے اپنے پاس رکھیں۔ جن لوگوں نے یہ لوہ بنوا کے رکھی ہے وہ تو اس کی نیگیٹو انرجی سے بچ پائیں گے، لیکن آپ کو ایک بات بھی اور بھی بتا دیں کہ آپ نے اپنے برج کے مطابق جو اسٹون ہے وہ نہیں پہننا ہے ابھی، اس میں یاقوت ہے اور سرخ عقیق ہے، مرجان ہے، تو ایسے جو کہ سرخ اور میرون رنگت رکھتے ہو تو یہ آپ نے اسٹون نہیں پہننے ہیں، چونکہ آپ کے برج کا اپنا سیارہ ہی جب زوال پذیر ہے وہ آپ کو پاور کہاں سے دے گا، لہٰذا وہ آپ کو بھی زوال کی طرف لے جائے گا، نیگیٹو انرجی ملے گی جس سے آپ کے معاملات بگڑ سکتے ہیں۔ اگلا برج ہے برج قوس اور سیجیٹیریس، اور آپ کے برج کا حاکم سیارہ مشتری ہے۔ مشتری جیسا کہ ہم نے بتایا ہے کہ یہ جوپیٹر ان دنوں میں ریورس کنڈیشن میں ہے، اور یہ 3 نومبر کو ایک خاص وقت یہ بھی آ رہا ہے کہ سیارہ عطارد اپنا برج چینج کر رہا ہے، اور 3 نومبر کے بعد یہ اچھی پوزیشن میں جائے گا، یعنی کہ مرکری جو کہ آپ کا دوست سیارہ ہے تو وہ بھی اچھی پوزیشن میں چلا جائے گا، لیکن ان دنوں میں وہ اپنے اوجی برج میں یعنی کہ اوج کی قوت سے گزر رہا ہے، اوج کے درجات سے گزر چکا ہے وہ، اور وہ آپ کو بھرپور فائدہ دے چکا ہے۔ عزیز اقارب سے، رشتہ داروں سے تعلقات آپ بہتر سے بہترین بنا سکتے ہیں، علم، عقل، دانش، آپ اپنی صلاحیتوں کو بروئے کار لا سکتے ہیں۔ آپ قلم سے متعلق یعنی کہ اگر کوئی آپ نے ایگریمنٹ کرنے ہیں، کسی کا کچھ ایسا کام ہے یعنی دفتری کام ہے، یا کچھ ایسی چیزیں ہیں جو کہ تعلیم سے متعلق ہیں، قلم سے متعلق ہیں، تو اس میں آپ بھرپور اپنی صلاحیتوں کا اظہار کر سکتے ہیں۔ اور آپ کے برج کا جو حاکم سیارہ ہے تو وہ اسی سیارے کے تبعی برج میں ہے، یعنی کہ برج جوزا میں مشتری موجود ہے جو کہ آپ کے برج کا حاکم سیارہ ہے۔ اب وہاں پر وہ اچھی پوزیشن میں نہیں ہے، وہ ریورس کنڈیشن میں ہے۔ جب یہ ریورس کنڈیشن میں ہو تو آپ کو مالی نقصان کا اندیشہ ہے۔ الیکٹرانکس کی اشیاء ابھی نہ خریدیں، فی الوقت آپ اپنے ارادوں کو ذرا ملتوی کر دیں اور تھوڑا سا ریسٹ کر لیں۔ تھوڑا سا ریسٹ کرنے کے بعد یعنی کہ یہ چیزیں ابھی نہ کریں، ہولڈ پر رکھ لیں، اور پھر اس کے بعد آپ یہ چیزیں خرید سکتے ہیں، الیکٹرانکس کی اشیاء، اور کم سے کم 15 روز تک ابھی ایسا نہ کریں تو زیادہ بہتر ہے۔ اس کے بعد کچھ حالات بہتر ہو جائیں گے تو پھر آپ کے معاملات بھی کھلنا شروع ہو جائیں گے۔ ایسے افراد جو کہ
जॉब करते हैं और अफसरान बाला के मातहत हैं, तो वो भी अपने अफसरान से आप बना कर रखें और उनसे किसी बात पर बिगड़ने ना दें और उनके साथ अच्छी आप कोऑर्डिनेशन रखें, तो इंशाअल्लाह ताला आप किसी भी हादसा से, किसी परेशानी से, किसी मुसीबत से बच पाएंगे। वरना अगर आपने ऐसा ना किया तो फिर परेशानी, मुसीबत आपके सर पर मौजूद है। आप मंगल के दिन सदका ज़रूर दें और सदक़े में आप गोश्त दें। गोश्त कितना देना है, आप कुछ ऐसा ले लें कि 1.25 पाव ले लें आप, ठीक है। और उसके अलावा ये है कि मुर्गी की 9 अदद कलेजी ले लें, या आप कुछ भी गोश्त के तौर पर दे सकते हैं तो वो आप ज़रूर दें। देने के बाद ये है कि अल्लाह से आप दुआ करें कि अल्लाह ताला आपके लिए आसानियाँ पैदा फरमाएँ, तो आप इस परेशानी और मुसीबत और हादसा से बच पाएंगे। बुर्ज जद्दी कैप्रिकॉर्न, और आपके बुर्ज का जो हमने चार्ट बनाया और आपका सारा चार्ट बनाकर और सैयारों की पोजीशन देखी, तो इसमें हम आपको इशारा ये दे रहे हैं और एक तंबीह कर रहे हैं कि लड़ाई झगड़े से आप इन दिनों में ज़रा मोहतात रहें। अगर आपने लड़ाई झगड़ा किया और आपके लिए फिर परेशानियाँ और मुसीबतें सर पर खड़ी हुई हैं, आपको इन दिनों में बात बात पर गुस्सा भी आ सकता है। वजह उसकी ये है कि इन दिनों में मार्स अच्छी पोजीशन में नहीं है और वो अपने ऐसी नेगेटिव एनर्जी दे रहा है कि जब आपकी तबीयत में चिड़चिड़ापन ज़्यादा हो जाएगा, बिला वजह आप गुस्सा आएगा, और अगर कोई आप पर तनकीद करेगा तो आपको वो भी बहुत ज़्यादा बुरी लगेगी। आपको चाहिए कि ये अयाम यानी ये हफ़्ता आप बड़ा सब्र व तहम्मुल से गुजारें। उसकी दूसरी एक वजह ये भी है कि आपके बुर्ज का जो सैयारा है सैटर्न है। अब वो सैटर्न सैयारा ज़ोहरा के साथ एक ऐसी नेगेटिव एनर्जी ज़मीन पर दे रहा है कि जब आपके बने हुए काम जो कि 99% हो चुके थे वो ज़ीरो पर खुदा न खास्ता आने के अंदेशा है। अब ये 2-3 सैयारे तो ऐसे हैं जो कि अभी पोजीशन में अच्छे नहीं हैं, लेकिन एक सितारा आपका बहुत अच्छी कंडीशन में चला गया है और उसे बोलते हैं मरकरी, यानी कि सैयारा अतारुद, और ये इस कंडीशन में है कि वो अपने खाने औज में है। 3 नवंबर तक आपके साथ ये बहुत पॉजिटिव एनर्जी देगा। जब ये पॉजिटिव एनर्जी देगा तो आपके बिगड़े हुए मामला बेहतरी की तरफ आ सकते हैं। तहरीर, तकरीर, कलम, मुआहदा, ये इन सब चीज़ों को बेहतर कर देगा। औलाद से वाबस्ता उम्मीदें भी पूरी कर देगा। लेकिन 3 सितारे आपके अच्छे नहीं हैं, तो आपको मशवरा तो ये दिया जाएगा कि आप अभी अपना स्टोन जो है आपका नीलम, तो वो इन दिनों में ना पहने तो ज़्यादा अच्छा है। नीलम या अकीक सियाह ये आप ना पहने तो ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि ये जो ऑब्ज़र्व कर रहा है एनर्जी वो अभी नेगेटिव एनर्जी आ रही है और ये आपको लेकर डुबो देगा। 15 नवंबर तक तो कम से कम आप ये ना पहने। फिर येलो टोपास, और जिसे पुखराज भी कहा जाता है, ये भी आप अभी ना पहने। और तीसरा जो स्टोन है और वो है रूबी, याकूत या अकीक सुर्ख, ये भी अभी आप ना पहने तो ज़्यादा अच्छा है। वजह उसकी ये है कि ये वो तीनों सैयारे जो हैं ये अपनी कंडीशन इस वक्त खो चुके हैं, नेगेटिव एनर्जी दे रहे हैं, और इनसे रिलेट करके जब ये आप नगीने पहनेंगे तो ये भी आपको नेगेटिव एनर्जी ऑब्ज़र्व करेंगे और आपको टेंशन, डिप्रेशन, चिड़चिड़ापन और आपके तमाम कामों को ऐसा बिगाड़ देंगे जैसे बिगाड़ने का हक होता है। तो ये था कैप्रिकॉर्न से मुतालिक कि आप अपने बुर्ज का सदका दें, और सदका हम कई बार बता चुके हैं आपको, वही सदका दें तो इंशाअल्लाह ताला किसी भी परेशानी, मुसीबत, हादसा से आप बच पाएंगे। एक्यूरस और बुर्ज दलो यानी कि, और एक्यूरस से मुतालिक वो अफराद जिनके नामों के हरफ सीन, शीन, स्वाद से हैं, तो वो एक्यूरस में शामिल होते हैं। और ये ऐसे लोग हैं कि जो अनथक मेहनत करने वाले हैं और किसी के आगे जल्दी हथियार नहीं डालते। अब हमने आपका इस हफ्ते का एक चार्ट बनाया है और वो हमने एस्ट्रोलॉजी के मुताबिक देखा कि उसमें आपकी कंडीशन क्या है सितारों की, और क्या मुमकिनात हैं, कौन सी पॉजिटिव एनर्जी आ रही है और कौन सी नेगेटिव एनर्जी आ रही है, और आपको कौन से नुकसान हो सकते हैं या क्या फ़ायदे हो सकते हैं। तो सबसे पहले हमने आपका देखा जो स्टार आपका कंट्रोल करता है पूरे इसके आपके जायचे को, तो वो है सैटर्न। और सैटर्न की इन दिनों में कंडीशन तो कुछ अच्छी नहीं चल रही है। वजह उसकी क्या है कि ये एक ऐसा एंगल बना रहा है वीनस के साथ मिलकर कि वहाँ से जो नेगेटिव एनर्जी आएगी तो वो आपके मामलात को ख़राब करेगी।
ایسے افراد ایکیورس سے متعلق خواتین ہیں یا مرد حضرات ہیں کہ جو ابھی نکاح کے بندھن میں بندھنا چاہتے ہیں، یا ان کے رشتے کی بات چیت چل رہی ہے، یا ان کا عشق معشوقی والا سلسلہ چل رہا ہے، یا عشقی والا سلسلہ چل رہا ہے، وہاں پر آپ کے سلسلے ٹوٹتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ کچھ خدشات نظر آ رہے ہیں کہ جن میں اختلافات زیادہ آپ کے ہو سکتے ہیں، اور کوئی ایسا سازشی شخص ہے جو کہ اس میں اہم کردار ادا کر رہا ہے اور آپ کے معاملات کو خراب سے خراب تر کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ تو آپ کو اس سے بچنا چاہیے۔ وجہ اس کی یہی ہے کہ جو ہم نے آپ سے بتایا ہے۔ اور دوسری ایک بات یہ ہے کہ سیارہ عطارد کی سیارہ زحل کے ساتھ نظر تثلیث بھی ہے، یعنی کہ ایک ایسا ٹرائنگل بن رہا ہے کہ جس میں یہ پازیٹیو انرجی دے گا، اور وہ کون سا ہے؟ مرکری۔ اب مرکری کی ایک اور بات اہم یہ ہے کہ یہ اپنے ایسے برج میں موجود ہے کہ جہاں پر اس کو ایک قوت حاصل ہوتی ہے، اسے درجہ اوج کہتے ہیں۔ جب یہ درجہ اوج پر ہو تو یہ آپ کو پازیٹیو انرجی دے گا، آپ کے تمام معاملات کو جو بگڑ چکے ہیں اس کو بہتر کرنے کی کوشش کرے گا، اور ایسے معاملات جو کہ تحریر سے، تعلیم سے، کلام سے، علم سے، مہارت سے تعلق رکھتے ہیں، اولاد سے متعلق ہیں، تو وہ سب بہتر کرتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ آپ ان دنوں میں اگر کسی ایگریمنٹ پر سائن کرنا چاہیں تو آپ پہلے اسے اچھی طریقے سے پڑھ لیں، پڑھنے کے بعد پھر اس پر آپ سگنیچر کریں اور پھر اس پر عمل درآمد کریں، تو کسی بھی نقصان سے آپ بچ پائیں گے۔ لیکن ان دنوں میں یاد رکھیں کہ آپ کے مزاج کچھ سخت ہو جائے گا، آپ کے منہ سے نہ چاہتے ہوئے بھی سخت الفاظ نکلنا شروع ہو جائیں گے، مزاج میں تربیت میں چڑچڑاپن آئے گا، ڈپریشن، ٹینشن ہو جائے گا، بھائیوں سے یا عزیز اقارب یا دوستوں سے آپ کا لڑائی جھگڑا بھی ہو سکتا ہے، اور وہ تلخ کلامی بڑھ سکتی ہے۔ وجہ اس کی کیا ہے کہ جو مارس ہے وہ اپنی نیگیٹو انرجی دے رہا ہے، جو کہ آپ کے مزاج کو سخت سے سخت ترین کر دے گا، اور وہ درجہ حبوط سے گزر رہا ہے اور برج سرطان میں موجود ہے، یعنی کہ کینسر میں موجود ہے۔ وہاں سے جو وہ نیگیٹو انرجی دے گا تو یہ آپ کے بنے ہوئے کاموں کو بگاڑتے ہوئے نظر آ رہا ہے۔ اب آپ نے ان دنوں میں ایک احتیاط تو یہ کرنی ہے، چونکہ آپ کا اپنا سیارہ بھی اچھی پوزیشن میں نہیں ہے، تو ان دنوں میں آپ نے بلو سوائر یعنی کہ نیلم یا عقیق سیاہ وہ نہیں پہننا ہے، ایک بات۔ اور دوسرا یہ ہے کہ ان دنوں میں آپ نے یاقوت یا روبی جسے کہتے ہیں، اور مرجان یا سرخ رنگ کا کوئی بھی ہو، عقیق سرخ جیسے، وہ بھی آپ نے نہیں پہننا ہے۔ اور تیسرا ہے کہ پکھراج، یلو ٹوپاس جسے بولا جاتا ہے، تو وہ بھی آپ نے نہیں پہننا ہے۔ ان نگینوں کو نہ پہنیں۔ وجہ اس کی ہے کہ ان سے جو ریلیٹ کر رہے ہیں سیارے وہ اب خود گردش میں ہیں۔ اب جب وہ گردش میں ہو تو وہ آپ کو وہاں سے پازیٹیو انرجی کیسے دیں گے؟ وہ تو دے ہی نیگیٹو انرجی رہیں، اور یہ جو نگینے ہیں یہ اس کو آبزرو کریں گے اس انرجی کو۔ تو آپ کو چاہیے کہ فی الوقت تھوڑا سا صبر و تحمل سے کام لیں، اور ابھی یہ نگینے آپ استعمال، اگر نیا نگینہ پہننا چاہتے ہیں تو نہ پہنیں تو زیادہ اچھا ہے۔ اور آپ لوہے شرف مریخ ہمارے ادارے سے بنوائیں ضرور، چونکہ جب یہ سیارہ اپ ڈاؤن پوزیشن میں ہوتا ہے، یعنی ڈاؤن پوزیشن میں خاص طور سے ہوتا ہے، تو یہ آپ کو بہت سے نقصان دیتا ہے۔ لوہے شرف مریخ آپ ہمارے ادارے سے ہدیتاً حاصل کر سکتے ہیں۔ ہمارا نیچے نمبر دیا گیا ہے، آپ اس نمبر پر واٹس ایپ کریں تو آپ کو پوری تفصیل بتا دی جائے گی۔ پائسس یعنی کہ برج حوت، اور آپ کے برج کا حاکم سیارہ ہے وہ جوپیٹر ہے، اور جوپیٹر ان دنوں میں موجود ہے برج جوزہ میں، اور جب یہ یہاں پر موجود ہوگا تو یہ کچھ اچھی چیزیں دے گا۔ لیکن ایک دوسری اہم بات یہ ہے کہ سیارہ عطارد کو اوجی درجہ بھی حاصل ہو رہا ہے۔ جب یہ اپنے اوج میں ہوتا ہے تو آپ کو بہت ساری پازیٹیو انرجی دیتا ہے، اور بہت سے آپ کے ایسے معاملات جو کہ بگڑ چکے تھے اب ان کو بہتری کی طرف لانے کے لیے یہ کاربند ہے۔ لیکن آپ کو ایک بات ہم نے پہلے بھی بتائی تھی کہ آپ کے برج کا جو حاکم سیارہ جوپیٹر ہے تو وہ اس وقت ذرا ریورس کنڈیشن میں جا رہا ہے، اس کی کنڈیشن اچھی نہیں ہے۔ آپ یلو ٹوپاس یعنی کہ جو آپ کا لکی سٹون بنتا ہے وہ آپ نے ابھی نہیں پہننا ہے۔ اگر آپ نے وہ پہن لیا تو یوں سمجھیں کہ آپ کا جو لکی تھا وہ ان لکی ہو جائے گا، اور آپ کے جتنے کام جو کہ پہلے آپ کے فیور میں جا رہے تھے وہ تمام آپ کے اگینسٹ ہو جائیں گے، اور وہ تمام کام آپ کے جب الٹ ہوں گے تو ظاہر سی بات ہے کہ آپ کو پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑے گا۔
تو چاہیے یہ کہ ان دنوں میں آپ ابھی تو یلو ٹوپاس اتار دیں۔ ایک بات دوسری یہ ہے کہ اگر آپ یاقوت یا سرخ رنگ کا کوئی نگینہ پہننے کی خواہش رکھتے ہیں تو ابھی اس کے بھی پہننے کا وقت نہیں ہے، جیسے کہ روبی ہوا، ٹھیک ہے، عقیق سرخ ہوا، تو یہ ابھی پہننے کا وقت نہیں ہے۔ وجہ اس کی یہ ہے کہ اسے ریلیٹ جو کرتا ہے مارس، وہ بھی ریورس کنڈیشن میں جا رہا ہے، اور ریورس کنڈیشن میں ایسے کہ وہ وبال یافتہ ہوا ہے، وہ اپنے ایک ایسے نیگیٹو انرجی دے رہا ہے جسے کہ حبوطی کہتے ہیں، اور وہ انرجی آپ کی طبیعت میں چڑچڑاپن لا سکتی ہے، آپ کو ٹینشن ڈپریشن میں ڈال سکتی ہے، آپ کا اسٹمک خراب ہو سکتے ہیں، آپ کو انزائٹی دے سکتی ہے، آپ کو بخار کی کیفیت ہو سکتی ہے، جسمانی صحت آپ کی خراب ہو سکتی ہے، لڑائی جھگڑا آپ کا بہت زیادہ بڑھ سکتا ہے اگر وہ نگینہ آپ نے پہنا۔ اور یہ دو نگینوں میں ہاں آپ پہن سکتے ہیں، تو ان دنوں میں فیروزہ آپ پہن لیں، تو یہ آپ کو پازیٹیو انرجی دے رہا ہے ان دنوں میں، اور ان دنوں میں جب یہ پازیٹیو انرجی دے گا تو آپ کے بگڑے معاملات درست ہو جائیں گے، اور خاص طور سے ایسے معاملات جو کہ تحریر سے، قلم سے، عقل سے، علم سے متعلق ہیں، طلبہ کے لیے بہت فیوریبل ہے یہ۔ اور یہ وقت ہے 3 نومبر تک کا، 3 نومبر کے بعد یہ اپنا چینج کر لے گا اپنا برج، اور جب یہ چینج کرے گا تو ظاہر سی بات ہے وہاں پر اس کی کنڈیشن کچھ اور ہوگی، کیونکہ یہ سیارہ عطارد جو ہے مرکری ہے، یہ سیجیٹیریس میں چلا جائے گا، اور وہاں پر جب یہ جائے گا تو وہاں پر کچھ اور یہ انرجی دے گا، لیکن فی الوقت تو آپ اس سے ابھی 3 نومبر سے پہلے فائدہ لے سکتے ہیں، لیکن جو ہم نے اسٹون آپ کو منع کیے ہیں تو وہ ابھی فی الوقت نہ پہنیں تو زیادہ اچھا ہے۔ تو یہ تھا کہ یہ ہفتہ کیسا رہے گا، اور ہمارا اکتوبر کا یہ آخری ہفتہ ہے جو کہ 22 سے 31 اکتوبر کے درمیان میں ہے۔ ہم نے آپ کو بتا دیا کہ آپ کے سٹارز کی پوزیشن کیا ہے اور کیا احتیاط اور کیسے کرنی ہے۔ انشاءاللہ اگلے ہفتے پھر حاضر ہوں گے، اور نومبر کے پہلے ہفتے کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔ اس ویڈیو کے اختتام پر آپ ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کریں، ساتھ ہی گھنٹی کا بٹن دبائیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ کو مل سکیں۔